शिरक से साज बाज करने वाले, शिरक से मुआहदे करने वाले, पैगंबर के मिशन को पामाल करने वाले, तौहीद व सुन्नत से जुबानें गुंग करने वाले, अल्लाह के नबी के मिशन के चोर और डाकू और कितमान के मरीज और कुरान पाक की आयात बय्यनात के कितमान के मरीज वो किस मुंह से पैगंबर के सामने जाएंगे या अल्लाह के सामने जाएंगे, जिनकी सारी जिंदगी मखलूक खुदा को धोखे देते हुए और ये सूफ पुणे में गुजर गई है, न कुरान की तबलीग, न सुन्नत की तबलीग, न तौहीद की तबलीग, न बिदत का रद्द और आले बिदत और आले शिरक से ताल्लुक, आले तौहीद और आले सुन्नत से नफरत। ये पोल तो खुलने वाले हैं क़यामत को। दुनिया में भी इतना समझ लें कि कुरान मुकद्दस ये जो मसला बयान कर रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कोई नया अकीदा नहीं, कोई नया मसलक नहीं, हमें किसी नई किताब की भी जरूरत नहीं है। ये खुदा की किताब है और अकाबिर का बयान करदा माना, और इसी का नाम है इशाअतुत तौहीद व सुन्ना, कोई नई जबात नहीं। आगे जरा देखें। अच्छा, ये मौत का लफ्ज अगर तौहीन होता, क्या कहते हैं, ये गुस्ताख है। इन शयातीन से पूछो, वो पहले बरेलवी क्या कहते थे, लफ्ज़ बशर कहना कहते थे कि नहीं कहते थे? हाँ, वो आप देख रहे हैं नईमुद्दीन मुरादाबादी का हाशिया देखे, वो कहते थे लफ्ज़ बशर आपकी तौहीन है, कुफ्र है। उमर, ये इचरे का शेर गुजरा है, इचरा करीब होगा जहां, उसको कहा जाता है शेर पंजाब। उमर इचरवी बड़ा शेर था। उससे किसी ने पूछा कि पाक पतन की मोरी साबित है। पाक पतन में बरेलवियों ने एक मोरी रखी हुई है कि उससे जो गुजर जाए वो जन्नती दरवाजा जो है, अड़े नहीं, गुजर जाए तो वो हलाली होता है, और अगर अड़ जाए तो काम खराब होता है। मैंने कहा बरेलवी मौलवी सारे मोटे होते हैं, एक भी पार नहीं गुजर सकता, तो मेरा ख्याल है दूसरी कंपनी से ताल्लुक रखते हैं, एक भी पार नहीं गुजर सकता, सारे अड़ते हैं। तो उमर इचरवी से किसी ने पूछा कि ये जो पाक पतन की मोरी है ये कुरान से साबित? उसने कहा हाँ, कुरान में आता नहीं फल मूरियात कदहा, ये वही मोरी तो है ना। और पूछा ये खत्म शतम? उसने कहा बिल्कुल, खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम, ये सारे खत्म साबित हैं, 11वीं के खत्म, 10 मुहर्रम के खत्म, सारे खत्म आ गए हैं, खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम, ये साबित है। तो ऐसा शेर था वो उमर इचरवी। तो हाँ, क्या बात बता रहा था? तोहफे लाहौर के आपके लाहौर के बड़े तोहफे हैं, और भी बड़े तोहफे हैं। लाहौर पुर है, पूरा लाहौर है। बल्कि मेरे एक दोस्त बता रहा था कि हमारा एक बूढ़ा गया हज पर जाके कहता है कि वापस हुआ तो किसी ने पूछा भाई सुना मदीने कोई चासाइया, अगदे बच्चा मदीना ही है तो पाक शहर पर लाहौर है। वो कैसे? कहता है कि वो इस तरह कि वहां सारे वहाबी हैं, मदीना में, मक्का में तौबा तौबा, न सलात है, न कुल है, न 40वां है, न कुछ, सारे सुक्के सड़े वहाबी, सुक्के सड़े। और इदे आओ बादशाह अली हजवेरी दे दरबार दिया देगा दी खुशबू ही मस कर देंदी है। आओ जरा मजाते इन्ह देगा ते। और ये सारे आपके जो मौलवी हजरात हैं ये इनके सरपरस्त हैं, इस शिरक की सरपरस्ती करते हैं। चलो बहरहाल कुरान पाक की 2 आयतें बयान करके मवाद आपके पास आ चुका। मैं अपनी तीसरी शिक शुरू करूंगा। ये दूसरी पे मैं चल रहा हूं कि रूह फिर मुड़कर क़यामत तक आ सकती नहीं है। ये सूरतुन नाल है, और सूरतुन नाल में अल्लाह फरमाते हैं वल्लदीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि ला यखलुकूना वहुम युखलकून अमवातुन गैरु अहयाइन वमा यशउरूना अय्याना युबअसून। ये सूरतुन नाल है, कुरान पाक की आयत, और इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मसला और खोल दिया। अकाबिर पे खुदा की करोड़ा हार रहमतें हूं,
انہوں نے مسئلے کو اور واضح کر دیا، مہر لگا دی اور فرمایا والذین یدعون من دونہ، وہاں پر لا یخلقون، والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون۔ ہاں کون سا صفحہ ہے آپ کے پاس؟ صفحہ نمبر 15 جی، صفحہ 15 نکال لیں انہی کاغذوں کا۔ یہ صفحہ نمبر 15، والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون۔ اب ذرا خیال کرنا ہے، حضرت تھانوی 1، علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی 2، جانتے ہو ان بزرگوں کو؟ یہ دیوبندی تھے یا غیر تھے؟ حضرت علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی، بیان القرآن حضرت تھانوی اور روح المعانی، یہ سب اکابر اور بھی حوالے آ رہے ہیں۔ یہ کہتے ہیں یہ آیت انبیاء کو بھی شامل ہے اور غیر انبیاء کو بھی شامل ہے، انبیاء کو بھی شامل ہے اور غیر، حتیٰ کہ ان پر سوال ہوا کہ جب انبیاء کو شامل ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ تو زندہ ہیں، ان کی بھی پکار ہوئی ہے، تو حضرت تھانوی نے جواب دیا عموم مجاز ہے۔ علامہ شبیر احمد عثمانی جواب دیتے ہیں عموم مجاز ہے، کیا مطلب؟ جن پر موت آ چکی وہ فی الحال اموات ہیں، اور جن پر نہیں آئی ان پر بھی آنے والی ہے۔ جب موت آ جائے گی وہ فی المحال اموات میں ہیں، وہ بھی اموات کی لسٹ میں آ جائیں گے، جب مریں گے اموات کی لسٹ میں آ جائیں گے۔ یہ جواب دینے والے کون ہیں؟ علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی، علامہ تھانوی صاحب روح المعانی کہتے ہیں یہ آیت انبیاء غیر انبیاء جن جن کی پکارے ہوئی ہیں سب کو شامل ہے۔ توجہ ہے، امین اکالوی نے کہا ہے اسی آیت پر کہ من دون اللہ سے مراد، من دون اللہ سے بت مراد ہیں، اور یہ آیتیں انبیاء اولیاء پر فٹ کرنا یہودیوں کا کام ہے۔ من دون اللہ والی آیتیں انبیاء اولیاء پر فٹ کرنا کس کا کام ہے؟ اب ذرا دیکھیں کہ حضرت تھانوی کہتے ہیں انبیاء کو شامل، اولیاء کو شامل، حضرت علامہ عثمانی کہتے ہیں سب کو شامل، صاحب روح المعانی کہتے ہیں سب کو شامل، تمام علماء دیوبند کہہ رہے ہیں سب کو شامل، یہ حوالے آپ کے پاس لکھے ہیں۔ اور مولوی امین کہتا ہے کہ انبیاء کو مراد لینا کس کا کام ہے؟ یہودیوں کا، حتیٰ کہ مولانا سرفراز خان صفدر صاحب نے گلدستہ توحید میں اتمام البرہان کے اندر مولانا سرفراز صاحب نے وضاحت کر دی ہے کہ من دون اللہ کا لفظ انبیاء کو بھی شامل ہے، غیر انبیاء کو بھی شامل ہے، جبکہ ماسٹر اکاڑوی نے ایک نیا مسئلہ چلایا ہے۔ پہلے تو تھا نا بریلویوں سے جھگڑا کہ من دون اللہ کا اطلاق انبیاء پر بھی ہوتا ہے غیر انبیاء پر بھی ہوتا ہے، لیکن ماسٹر صاحب نے کہا کہ من دون اللہ بتوں کے ساتھ خاص ہے، انبیاء اولیاء پر چسپاں کرنا یہ یہودیوں کا کام ہے۔ توجہ ہے، اب ذرا قرآن سے پوچھیں، سورۃ المائدہ آخری رکوع دیکھیں، فرمایا اذ قال اللہ یا عیسی ابن مریم اانت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ۔ حضرت عیسیٰ بت تھے یا نبی تھے؟ حضرت مائی مریم بت تھی یا بلیہ تھی؟ امہ صدیقہ، قرآن دونوں کو کہتا ہے من دون اللہ، پیغمبر بھی من دون اللہ اور بلیہ بھی من دون اللہ۔ یاد رکھنا ہے جو شخص یہ کہے کہ من دون اللہ کا اطلاق نبی ولی پر نہیں ہو سکتا اور اس سے بڑھ کر کہے انبیاء اولیاء مراد لینا یہودیت ہے، میں بالکل واضح بتانا چاہتا ہوں وہ خود ملت اسلام سے خارج ہے اور قرآن کا مکذب ہے اور اس کا اللہ تعالیٰ کی آیات کے ساتھ استہزاء کرنے والا بے ایمان ہے، وہ کبھی ایماندار ہو سکتا نہیں۔ یہ دیکھیں، یہ میرے پاس مولانا سرفراز خان صفدر صاحب کی اتمام البرہان ہے، صفحہ اس کا 552 ہے۔
इस पर जरा एक जुमला सुन लेना, ये बात लंबी हो रही है, मैं इसको मुख्तसर करता हूं। तो यहां पर जो है मौलाना सरफराज खान सफदर साहब ने पूरी वजाहत के साथ फरमाया, क़ारीने किराम बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि मिन दूनिल्लाह या मिन दूने ही वगैरह के उमूमी अल्फाज को किस तरह इन कलमा गो मुशरिकीन ने सिर्फ बुतों में बंद कर दिया है, और किस तरह हजरात अंबिया और औलियाए इज़ाम की पूजा पाठ का चोर दरवाजा अपने पैरोकारों के लिए खुला छोड़ा है, और दुआई ये देते हैं कि ऐ मुसलमानों, इन आयात को अंबिया औलिया पर न चपकाओ। क्या मुअल्लिफ मज़कूर अपने बड़ों की ये तहरीफ कुरानी नजर नहीं आई? क्या ये इनका इफ्तिरा अल्लाह और ये तलबीस निगाहों से नहीं गुजरी? मौलाना सरफराज साहब ये कहते हैं कि जो मिन दूनिल्लाह को बुतों के साथ बंद करे वो अल्लाह पर झूठ बांध रहा है, किताबुल्लाह की तहरीफ कर रहा है, और साथ उन्होंने कहा है कि ये तहरीफ जो है तलबीस भी है, तहरीफ भी है, और आगे कहते हैं कि ये तहरीफ वाला जुर्म ये यहूदियों का काम है, यहूदी तारीफ करते थे, जबकि आज का बाहयाती मुल्ला ये कहता है कि मिन दूनिल्लाह का इतलाक सिर्फ बुतों के साथ खास है, जबकि तमाम अकाबिरीन उलमाए देवबंद हत्ता के मौलाना सरफराज साहब की ये इत्मामुल बुरहान, गुलदस्ते तौहीद, नूरुल हसन शाह की ये तौहीद व शिर्क की हकीकत, इस पर पूरे उन्वान है कि अंबिया भी मिन दूनिल्लाह का फर्द हैं, औलिया भी मिन दूनिल्लाह का फर्द हैं। अल्लामा दोस्त मोहम्मद कुरैशी की बराहीन आल सुन्नत, उसमें साफ अल्लामा ने लिखा है, दोस्त मोहम्मद कुरैशी साहब ने भी, हजरत थानवी ने भी, अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी ने भी, साहिब कशफुर रहमान ने भी, हत्ता के ये जितने इनका अपना सूफी अब्दुल हमीद अपने दुरूसे कुरान में वमन अजल्लो के तहत तस्लीम करता है कि अंबिया भी इसका फर्द हैं और औलिया भी इसका फर्द हैं। अब जरा देखें ये हमें किस लाइन पे लगाना चाहते हैं, वही रज़ा खानी मजहब के मिन दूनिल्लाह से मुराद सिर्फ बुत हैं, अंबिया औलिया मुराद नहीं हो सकते। ये सरी तकजीब है, किताबुल्लाह के साथ इस्तेहज़ा है, किताबुल्लाह का इनकार है, और ऐसा दावा करने वाला कभी मुसलमान नहीं हो सकता। अमवातुन गैरो, अल्लाह फरमाते हैं जिन पे मौत आ गई वो कौन है? अमवातुन गैरो। अमवात का माना रूह बदन में मुकम्मल तौर पर न हो, इन्फिकाकुर रूह अनिल, ये हालत मौत के बाद की अमवातुन गैरो अहया वमा यशउरून अय्याना युबअसून। आज की मजलिस की अच्छा भाई, ये एक और आयत है, ये आपके सफ़ा नंबर, ये यहाँ पर तो आप देख रहे ना खुद ही, वक़्त बिल्कुल नहीं है, यहाँ पर नज़्मुद्दुरर का हवाला भी है, यतनावलु जमिया माबूदातिहिम, रूहुल मानी बेज़ाबी उस्मानी, कशफुर रहमान, माइदी बयानुल कुरान, मारिफ, इसका घरों में जाकर मुताला कर लेना। आगे जहाँ अमवातुन हालन और मालन, ये वही बेज़ाबी और अबू सऊद का हवाला है। आगे उस्मानी की इबारत लिखी है, सब मुर्दे बेजान हैं, सब मुर्दे बेजान हैं, बेजान हैं, खा दवामन, जैसे मसलन बुत, या फिलहाल मसलन जो बुजुर्ग मर चुके, जिन पर मौत आ चुकी है वो बुजुर्ग फिलहाल क्या है? अमवातुन। अमवात उसी को कहते हैं जिसमें रूह हो, अमवातुन। और अल्लाह को भी पता था, मैंने कल के सबक में बताया था कि कुरान का एजाज है कि मुनकर बाद में आता है, कुरान जवाब पहले देता है। वहां पर कल मैंने बताया था ना, तो अब अल्लाह ताला ने अमवातुन के साथ गैरो आहया क्यों कहा? अल्लाह को पता था यातुल अमवात वाले आएंगे, इसलिए फरमा दिया अमवातुन गैरो आहया। ये रद्द किया है कि कुछ कहेंगे मुर्दे भी थे जींदे भी, लेकिन लोगों ने कभी नहीं पूछा मौली साहब रात भी हो दिन भी हो, रात दिन दोनों इकट्ठे हों, होता है ना? अच्छा, लेकिन मौत भी है हयात भी है,
یہ عجیب بات ہے. ہاں موت مان سچی سچی تے حیات بھی مان سچی سچی. موت کے بعد حیات ہے دوسرے جہان کی, وہ انشاءاللہ آ رہی ہے, اور موت ہے اس جہان کے اعتبار سے. کیا مطلب؟ موت کا مطلب روح بدن سے مکمل جدا ہو گئی, اور حیات کا مطلب ابھی آئے گا کہ روح کہاں جائے گی اور اسے کیسے تلذذات حاصل ہوں گے, کیا کیا چیزیں حاصل ہوں گی, وہ ابھی بیان کروں گا. تو جہاں پر آپ دیکھ لیں یہ نیچے لکھا ہے سب مردے بے جان ہیں خواہ دوامن مثلاً بت یا فی الحال, مثلاً جو بزرگ مر چکے ان کی پوجا کی جاتی ہے یا انجام و محال کے اعتبار سے مردہ ہیں. خیال کرو میں نے نہیں لکھا مردہ ہیں, آگے مثلاً حضرت پڑھو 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 اوپر لکھا ہے مثلاً حضرت کیا لفظ بول رہے ہیں علامہ عثمانی؟ مردہ. کیا لفظ بول رہے ہیں؟ ذرا دیکھنا ہے دیکھنا ہے. کہتے ہیں اشاعتی کہتے ہیں. اب ذرا لگاؤ حضرت عثمانی پہ فتوا. یہ حضرت عثمانی کی عبارت ہے. کہتے ہم نے تو الحمدللہ ایسا نہیں کہا, مردہ تو ہم نے نہیں کہا, میت تو کہا ہے لیکن مردہ. لیکن علامہ عثمانی صاحب کیا کہہ رہا ہے؟ یہ مردہ لفظ ہے, مردہ ہیں مثلاً حضرت عیسیٰ روح القدس اور ملائکۃ اللہ جن کی بعض فرقے پرستش کرتے ہیں. تو علامہ عثمانی نبی غیر نبی کو شامل کر رہا ہے یا نہیں کر رہا؟ اور ساتھ فرما رہے ہیں جن پر موت آ چکی ہے وہ سارے کے سارے ہیں اموات غیر احیاء. آگے ذرا فرمایا جن بزرگوں کی پرستش کی جاتی ہے وہ بھی یا تو وفات پائے ہوئے ہوتے ہیں یا قریب وفات پانے والے ہیں. یہ ماجدی ہے جن بزرگوں کے بارے میں جن کی وفات ہو چکی ہے وہ اموات غیر احیاء میں ہیں. اور یہ پوجتے کس کو تھے؟ لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا. فرمایا اموات غیر احیاء, جن کو پکارتے ہو جن کو پوجتے ہو وہ ہیں اموات غیر احیاء, وہ مرے ہوئے ہیں, ان کے اندر روحیں موجود نہیں ہیں, غیر احیاء. آگے فرمایا یہ ماجدی ہے موزے القرآن اور حضرت لاہوری احمد علی لاہوری کا حاشیہ دونوں نے فرمایا ہے کہ یہ آیت شاید ان کے حق میں اتری ہے جو مرے ہوئے بزرگوں کو پوجتے ہیں, جو مرے ہوئے بزرگوں کو پوجتے ہیں ان کو کہا گیا ہے اموات غیر احیاء. یہ تو ظاہر بات ہے سب سے زیادہ پوجا بھی انبیاء کی ہوئی ہے. عام کی کس نے پوجا کی ہے؟ پوجا کس کی ہوتی رہی؟ لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا, اونچے اونچے تھوڑا کہو, اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا. قبور انبیائہم یا بیوت انبیائہم؟ جی قبر کا معنی آتا ہے. ایک مولوی کہہ رہا تھا اشاعتی قبر نہیں مانتے. بھئی معنی آپ اس کو قبرستان نہیں کہتے جہاں مردے دفن کرتے ہیں؟ نہیں کہتے قبرستان, کوئی اور چیز کہتے ہیں. بھئی ہم نہیں کہتے قبرستان. جھوٹ دیکھو ملا کا, البتہ اپنا جھوٹ چھپانے کے لیے قبر خود نہیں مانتا. ہم نے کہا علماء دیوبند نے قبر کے دو معنی بیان کیے, ہم دونوں مانتے ہیں. قبر کا یہ قبر اس کا معنی علماء نے بیان کیا مقر المیت مدفن الموتا. میت کیا کون ہوتا ہے میں پہلے بتا چکا ہوں, جس کے اندر ذرا بھی روح موجود وہ کیا ہوتا ہے؟ میت. تو اس قبر کا نام کیا ہے؟ مقر المیت مدفن الموتا. تو اور وہ قبر عالم برزخ, یہ ہم نے تو نہیں کہا, سارے علماء دیوبند نے کہا ہے. اکابر اب یہ اتنے ظالم ہیں, ماسٹر امین اکاڑوی کا فرقہ کبھی کہیں گے قبر کا دوسرا معنی قبر بے معنی عالم برزخ ماننے والا قرآن کا منکر, حدیث متواترہ کا, اجماع کا, یہ تسکین الازکیاء میں لکھا ہے, اور کہیں گے یہ اہل بدعت ہے, یہ قرآن کا منکر. اور یہ اتنے ظالم خدا سے اتنا ہی نہیں ڈرتے کہ قبر کا دوسرا معنی اشاعت التوحید والوں نے نہیں کہا, حضرت تھانوی نے لکھا ہے جہاں اشرف الجواب موجود ہے. قبر کا دوسرا معنی حضرت نانوتوی, حضرت حبیب الرحمان محتمم دارالعلوم دیوبند
علامہ انور شاہ صاحب کاشمیری، مفتی کفایتاللہ صاحب دیلوی، ان کی مصدقہ کتاب عقائد اسلام علامہ حقانی میں، تو یہاں تک علامہ حقانی نے لکھ دیا، حضرت نانوتوی نے اسے عقیدہ قرار دے کے تصدیق کی، حضرت مفتی کفایتاللہ صاحب نے اسے عقیدہ کے درجے میں رکھ کر تصدیق کی، حضرت علامہ حقانی نے عقائد کی کتاب میں لکھا کہ یہ قبر اصلی نہیں، یہ گڑا قبر اصلی نہیں، اصلی قبر عالم برزخ ہے۔ اگر قبر کا دوسرا مفہوم متعین کرنا یہ قرآن کا انکار ہے تو ظالموں بڑا انکار پھر حضرت نانوتوی نے کیا ہے، حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب نے کیا ہے۔ تو ان کے فتوے کے مطابق میں پوری ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، ایک مقام پہ نہیں کئی مقام پہ میں نے کہا موضوع یہ رکھ لو، اکابر علماء دیوبند خدا کی قسم یہ جتنے ہیں اتحادی علماء دیوبند میں سے کسی کو مسلمان نہیں مانتے، دعویٰ تو کرتے ہیں اکابر کا۔ اب اسی فتویٰ کو دیکھ لیں کہ قبر کا دوسرا معنی بیان کرنے والا کون ہوتا ہے اکابر کا، اور کون ہوتا ہے قرآن کا منکر۔ جہاں لکھا ہے حدیث متواترہ کا منکر، اور دوسرا معنی کس نے بیان کیا ہے؟ حضرت نانوتوی نے۔ عقائد اسلام دیکھنا، حوالہ غلط ہو میں ذمہ دار ہوں، مفتی کفایت اللہ صاحب کی تصدیق، علامہ انور شاہ صاحب کی تصدیق، اور اسی طرح حضرت تھانوی کی، جہاں میرے پاس اشرف الجماع موجود ہے، اسی طریقہ سے علامہ ادریس کاندلوی کی علم الکلام دیکھ لینا، اور اسی طریقہ سے شرح عقائد کی کوئی شرح علماء دیوبند کی دیکھ لینا، مظاہر حق دیکھ لینا، حتیٰ کہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی یہ تکمیل الایمان دیکھ لینا، شاہ ولی اللہ کی کتابیں، اور جو عام سکولی طبقہ ہے سید سلیمان ندوی کی سیرت النبی دیکھ لینا۔ یہ سارے حضرات لکھ رہے ہیں، تمام علماء دیوبند یہ لکھ رہے ہیں قبر کے دو معنی ہیں، اور یہ کہتے ہیں دوسرا معنی ماننے والا کون ہے؟ قرآن کا منکر ہے۔ تو سارے علماء دیوبند کو قرآن کا منکر بھی بنا، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا۔ علماء دیوبند کو یہودی کہا ہے من دون اللہ کے مسئلہ میں، اور قبر کے مسئلہ میں قرآن کا منکر، حدیث کا منکر کہا ہے، لیکن انہیں پوچھنے والے ہی کوئی نہیں ہے۔ سب علماء دیوبند کو قرآن کا منکر بتا رہے ہیں، لیکن ہیں پکے دیوبندی، ان کی دیوبندیت وہ اور شدہ ہے۔ یہ تو دعا کرو وہ آ جائے۔ 1200 صفحات پہ لکھی گئی اکابر کا باغی کون، پورے 4 حصوں میں۔ وہ چھپر جب یوم تبلی السرائر کا منظر ہوگا نا، چھپر اٹھے گا، پھر پتا چلے گا کیا علماء دیوبند کا باغی کون ہے، علماء دیوبند کا خادم کون ہے۔ بہرحال اب ذرا یہ بات دیکھیں تو قبر کا معنی کیا ہے؟ اس قبر کا معنی ہے مقر المیت۔ ہم مانتے ہیں، ہمارا کوئی آدمی اس کا منکر نہیں، جو منکر ہے ہمارا نہیں، یاد رکھو اس قبر کو ہم قبر مانتے ہیں۔ توجہ ہے، میرا کوئی عالم اس کے قبر ہونے کا منکر نہیں ہے، اور خدا کی قسم یہ لوگ اس قبر کو قبر نہیں مانتے، کہتے ہیں اشاعتی نہیں مانتے، یہ نہیں مانتے۔ کیوں؟ اس قبر کا معنی ہے مقر اچھی طرح بات سمجھو، مقر المیت۔ اس کو قبر کہیں گے، ماننا پڑے گا جو قبر میں ہے اس میں روح ذرا بھی موجود نہیں، وہ کیا ہے؟ میت ہے۔ یہ کہتے ہیں قبر ہے لیکن ہے مقر الحی، نہیں کہتے۔ قبر کا معنی کیا تھا؟ مقر المیت۔ انہوں نے کیا بنا دیا؟ مقر اہل لغت میں سے، دنیا کی کسی لغت سے قبر کا یہ معنی دکھا دیں کہ قبر ہو مقر الحی، قبر ہے مقر المیت۔ اس قبر کو قبر کہے گا تو اندر والے کو کیا ماننا پڑے گا؟ جس کی قبر ہے وہ میت ہے، اور جو میت ہے انفکاک الروح عن الجسد ظاہرا و باطنا، ذرا بھی اسے روح اڑی ہوئی کوئی نہیں، اس میں ذرا بھی روح موجود نہیں ہے، روح کامل طور پر اس سے جدا ہے۔ حیرانگی کی بات ہے، ادھر کہتے ہیں قبر، ادھر کہتے ہیں بھی زندہ کی جگہ مقر الحی ہے۔ تو اس لیے جب قبور آیا تو اندر والے اموات ماننے پڑیں گے۔ تو قبور جہاں پر بھی انبیاء کے ساتھ قبر کا لفظ ہے وہ اشاعت التوحید کے مسلک کی سب سے بڑی دلیل ہے، کیونکہ تمام اہل لغت متفق ہیں۔ اس قبر کو کہتے ہیں اس قبر کا نام ہے قبر کس کا؟ مقر المیت اور مدفن الموتى کا۔ اب ذرا سمجھنا ہے، ان کا بڑا شیخ العزیز مولوی منیر صاحب، اس نے جھوٹ لکھا ہے
तकरीर दिल पजीर में, अब तो इन्होंने छापनी भी छोड़ दी है। वो कहता है मौलवी मुनीर अहमद साहब के मुफरदात रागिब में है कि कब्र किसको कहते हैं? मकरुल जिस्म को। किसको कहते हैं? मकरुल। अब वो शैतान जानबूझ के झूठ बोलता है, क्योंकि उसे पता था अगर मैं कह दूं मकरुल मैयत तो सारा राज आउट हो जाएगा या नहीं, इसलिए उसने मैयत की जगह क्या लिख दिया? मकरुल जिस्म। मैंने फिर चैलेंज लिखा, अल मसलक में भी है, मैंने कहा कि अगर कुछ गैरत हो ये मुफरदात इमाम रागिब से कब्र का ये माना निकाल दिखाए मकरुल जिस्म। उसने जानबूझ के तारीफ की है। अगर मकरुल मैयत मानता तो पूरा अकीदा जाता था। तो अब जरा अब कब्र का मुनकर कौन है, जरा ख्याल करना है, जो मकरुल हई बनाने वाला है या जो मकरुल मैयत मानने वाला है? इसलिए हम तो कब्र के मुनकर नहीं, हम तो मानते हैं ये कब्र है। ला तकुम अला कब्री, यही है। लानल्लाहुल यहूदा वन नसारा इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम, यही है। किसने कहा है मुनकर है? अगर कोई इनकार करता है वो हम में से नहीं, पता नहीं वो किसी जहालत की पैदावार है। इशाअतुत तौहीद के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं। हम कहते हैं कब्र के दो माने हैं, दोनों ठीक है, हम दोनों मानते हैं। ये कब्र मकरुल मैयत है, चलो भागा। तो पूजा किसकी होती थी? कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा। तो किसको फरमाया? अमवातुन गैरो, जिनकी पूजा होती थी उनको फरमाया गया अमवातुन गैरो। इदा माता फीहिम रजुल सालेह मुस्लिम, जब उनमें कोई मर जाता था, रजुल सालेह अबिल अब्दुस सालेह बनाओ अला कब्र ही मस्जिदा, उसकी कब्र पर वो मस्जिद बना लेते, यानी सजदागाह बना लेते, उससे मांगते, जिनको पुकारते थे। अल्लाह ने फरमाया अमवातुन गैरो अहयाइन, और तुम्हारी सुनना तो दूर की बात है, वमा यशउरूना अय्याना युबअसून, उनको तो ये भी पता नहीं कि उनकी रूहें कब जिस्मों में आएंगी। अय्याना युबअसून, बास का माना समझा चुका हूं, उन्हें इतना भी इल्म नहीं कि उनकी रूहें दोबारा कब जिस्मों के अंदर आएंगी। अब है अमवात, अब रूहें मौजूद नहीं है, और आएंगी कब रूहें? वमा यशउरूना अय्याना युबअसून, उनको इस बात का पता ही नहीं। अब जरा देखो आखिरी आयत देखो, बाकी मवाद देखते रहना। ये दूसरी शिक हम अब लेंगे। दिन है कम और काम है बहुत ज्यादा। ये तो जुमला मोतरजा दरमियान में आ गया। कल से इंशाअल्लाह मकासद कुरान का एक मकसद सिफात इलाही वो चलेंगी, और उनमें मसला इल्म गैब की बात होगी। और पूरी बात में करूंगा, जो हजरात भी दूसरों को भी आप दावत दें, ये असल दावत भी है और तबलीग भी है। तमाम लोगों को दावत दें, ईमान का मसला समझें और कुरान करीम की वो वजाहत समझें। जहां पर भी अब 3-4 मसले हैं, हयात शुहदा अंबिया का मसला कल करूंगा, आज नहीं हो सकता पूरा। अलबत्ता सिमा पर थोड़ी सी बात में जोहर के बाद करूंगा। मसला सिमा जो तीसरी शिक है, बाकी 2 मसले और हैं, वो कल कुछ और कुछ परसों करूंगा। एक है अजाब व सवाब कब्र का मसला, दूसरे मसाइल भी चलेंगे, वो थोड़े थोड़े साथ चलेंगे। और एक है हयात अंबिया शुहदा हमारे नजदीक क्या है, कुरान और सुन्नत का मतलब क्या है, ये भी इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में होगा। आज यही 3 शिक्के आप समझ लें जो हमारा असल नजरिया है। तो ये लोग ये भी धोखा देते हैं, याद रखना है, ये इस मसले को तलबीस करते हैं, गड़बड़। सिमा, हयात, अजाबो सवाब कब्र, ये सारों को घोल मिला देते हैं। वजह यह है कि इनके पास मवाद ही नहीं। हालांकि ये जो मैं पढ़ा रहा हूं ये जुदा मसला है, कैफियत मौत जुदा है। ये मुस्तकिल हमारे पास दलाइल हैं, कुरान की नुसूस हैं आपके पास लिखी हुई हैं। और फिर अदम इआदा ये मुस्तकिल है, अदम सिमा ये मुस्तकिल है, हयात अंबिया हयात शुहदा ये मुस्तकिल है, हमारे नजदीक ये हैसियत है। और अजाब व सवाब कब्र का इसके साथ ताल्लुक ही नहीं, वो एक मुस्तकिल बात है और जुदा बात है और दिलचस्प बात है और समझने वाली बात है। लेकिन ये सारी बातें जुदा जुदा हैं। इन नालैकों ने सारों को एक मसला बनाया हुआ है। पता चलता वही उकाड़वी वाली बात है कि मुझे नहीं पता चला कि माँ बेन निजा है क्या, पता ही नहीं। तो इसलिए याद रखना है। जहां पर जरा आयत देखें, एक मजलूम आयत है, बड़ी मजलूम आयत, जिसको निशान मशक बनाया गया है। इन्ना का मैयतुम व इन्ना हुम
मैयतून, इन्ना का मैयतुम व इन्नहुम मैयतून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामते इंदा रब्बिकुम तख्तसिमून। ये अब जरा देखना है, ये सफा क्या है आपके पास, सफा नंबर 16। अच्छा, इन्ना का मैयतुम व इन्नहुम मैयतून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामत इंदा रब्बिकुम तख्तसिमून। यहां पर ये यादगार खुतबात पढ़े हैं एक खतीब आजम, बल्कि वो वड्डा नालातुल उलूम, वो शुयूखुल हदीस को मसला समझा रहा है। यादगार खुतबात में शुयूखुल हदीस बैठे हैं, उनको मसला समझाता है। कहता है इन्ना का मैयत, ये मैयत मसदर है। खुदा का वास्ता इनको देकर पूछो ये मसदर है। और शुयूखुल हदीस को कहते हैं आप बोले ना मैयत क्या है, मसदर। शेखुल हदीस कहते हैं नहीं मैयत मसदर है। शर्म की बात है, लेकिन जब रब रुसे ते मत खुसे, ये पहले ऊला वाला तालिब इल्म भी जानता है कि लफ्ज मैयत सिफ्त मुशब्बा है, मसदर नहीं। लेकिन जिद का क्या इलाज है? चलो आप तो इसमें भी जिद करेंगे, जब बदिहात में जिद है। हज़रत शेखुल कुरान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, मेरे मद्दे मुकाबिल एक मौलवी था, वो जब पढ़ाता था तालिब इल्मों को तो साथ ईंट रखता था और कहता था खुदा की कसम ये ईंट भी सुनती है। गुलामुल्लाह कहता है मुर्दे नहीं सुनते, ये ईंट भी सुनती है, पत्थर भी सुनते हैं, ये ईंटें सुनती हैं। वो साथ रखा करता था। तो दलील उसने दी, कहते हैं मुर्दे सुनने की दलील ये है कि ख्वाब में मैं मर गया था और मुझे किसी ने दफन कर दिया, तो ख्वाब में मेरी कब्र पर कोई आया, उसने आवाज दी, मैंने सुनी, तो मालूम होता है मुर्दे सुनते हैं। दलील बड़ी पक्की। और आपके लाहौर में भी ऐसे दज्जाल मौजूद हैं। कौन? दज्जाल शयातीनुल इंस वल जिन्न, जो जिनका दावा है कि हम लाहौर में बैठकर नबी पाक अलैहिस्सलाम से बात कर सकते हैं और बातें करते हैं। हमें कोई मुश्किल मसला आए तो हम नबी पाक अलैहिस्सलाम से मदीना से पूछ लेते हैं। याद रखो, ऐसा दावा करने वाला कि हम अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम से अपने मसाइल अब भी पूछ रहे हैं, या कोई आदमी लाहौर वाला अब भी पैगंबर करीम अलैहिस्सलाम से बराह रास्त बात पूछ रहा है, वो ऐसा दज्जाल और कज़्ज़ाब है और उसका फितना अशद्दो मिनद दज्जाल है। हम वाज़े कहते हैं। और सिद्दीक और फारूक, उनके तो इख्तिलाफी मसले हुए, उन्होंने तो पैगंबर से मदीना के अंदर रह के नहीं पूछ सका। तो ये दज्जाल जो कहता है मैं पूछता हूं, इसके दज्जाल होने में कुछ शक है? हदीस में है, औरत आती है नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास, मसला पूछना चाहती है, बुखारी है। अल्लाह के, वो कोई आम औरत थी, नबी की सहाबिया थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कल आना। वो औरत कहती है अगर मैं कल आऊं वलम अजिद का और तुम्हें ना पाऊं, ये मदीने का मसला है, तुम्हें ना पाऊं, फिर क्या? अल्लाह के महबूब ने नहीं फरमाया फिर मेरी कब्र पे चली जाना। अल्लाह के महबूब ने फरमाया फाती अबा बकर, अगर मुझ पे मौत आ जाए फिर अबू बकर से मसला पूछना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सहाबा को फरमा गए ताल्लमुल फराइज, फराइज सीख लो, ताल्लमुल कुरान, कुरान पढ़ लो। इन्नी रजुलुम मकबूजुन, मैं एक ऐसा आदमी हूं जिसकी रूह कब्ज होने वाली है, बदन से जाने वाली है। क्यों? मौत के बाद न सुन सकूंगा न जवाब दे सकूंगा। इसीलिए आप फरमाते थे रब्बना मत्तेनी मत्तेनी बेसमई व बसरी मा आहजैतनी, या अल्लाह उस वक़्त तक मेरी समात को भी ठीक रखना, आंखों की कुव्वत को भी ठीक रखना। मां आजैतनी, जब तक तू मुझे जिंदा रखे। मां आजैतनी, इस मां को भी मौलवी जानते हैं लेकिन दिमाग खराब है उनका। और फिर मिशकात के अंदर हदीस है, एक सहाबी चलता है
ایک حدیث پوچھنے کے لیے دمشق پہنچتا ہے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس. وہاں پر کہتے ہیں جے تو من مدینہ الرسول، نبی کا صحابی چل رہا ہے حدیث پوچھنے کے لیے. میں پوچھ سکتا ہوں مدینہ میں کیوں نہیں پوچھا؟ جا کہاں رہا ہے؟ مدینہ میں کیوں نہیں پوچھا؟ اور یہ دجال یہ کہتے ہیں ہمارا براہ راست تعلق ہے، اور میں کہتا ہوں تم اتنے کافر ہو. پیغمبر کی مجلس میں بیٹھنے والا اگر ایمان ہے تو صحابی ہے، پیغمبر سے ملاقات کرنے والا اگر ایمان ہے تو صحابی ہے، نہیں تو ابو جہل کی نسل ہے. تم کون ہو؟ اگر ایمان ہے اور ادھر حیات دنیاویت لا برزخیت، دنیا بھی ہے، دنیاوی حیات بھی مانتے ہو اور ملاقاتیں بھی تمہاری ہیں، تمہارا ایمان کیسا ہے؟ تم صحابی نہیں بنتے؟ حیرانگی کی بات ہے. پھر صاحب ایمان ہونے کا اعلان کرو. اور قرآن کہتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک، فرمایا میرا پیغمبر تیرے رب کی قسم، فلا وربک لا یؤمنون، انہیں ایمان کی رتی بھی نصیب نہیں ہو سکتی جب تک فیصلہ تجھ سے نہ کرائیں. پیغمبر زندہ ہو، حضرت فاروق اعظم کو بھی فیصل اور مفتی ماننے والا واجب القتل ہوتا ہے. توجہ ہے؟ فلا وربک لا یؤمنون، حضرت فاروق اعظم سے آیا نہیں تھا نظر ثانی کروانے کے لیے، تو نظر ثانی حضرت نے کیسے کی تھی؟ یعنی وہ واجب القتل تھا. معلوم ہوتا ہے پیغمبر حیات دنیاوی سے ہو، سن سکتا ہو، جواب دے سکتا ہو، اور دارالفتاء کوئی اور بنائے، مفتی اقدس کوئی اور ہو، مفتی کی پگ کوئی اور بنائے، دو ہاتھ سے خالی نہیں. یا اشاعت التوحید کا مسلک ماننا ہوگا یا اپنے کفر کا اقرار کرنا ہوگا. اور یہ کفر بھی میں نہیں کہہ رہا، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک. اور اگر تیری بات مانوں، اس دجال کی بات مانوں کہ میری باتیں اب بھی براہ راست ہوتی ہیں اور نبی پاک علیہ السلام سے عالم بیداری میں مسئلے حل کرواتا ہوں، مسئلے پوچھتا ہوں، پھر میں پوچھ سکتا ہوں. قرآن کہتا ہے پیغمبر کے ہوتے ہوئے کوئی دوسرا فیصلہ نہیں کر سکتا، اور اختلاف بچانا یہ خواہ یہ ظلم ہے. یہ چار اماموں کا اختلاف کیوں ہے؟ ان چار اماموں نے آپ سے کیوں نہیں پوچھا؟ صحابہ کا اختلاف ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ صحابہ نے آپ سے فیصلہ کیوں نہیں کروایا؟ حضرت علی حضرت معاویہ کا اختلاف نہیں تھا؟ ہزاروں شہید ہو گئے طرفین کے، اور حکم اور کو بنایا جا رہا ہے. پیغمبر زندہ موجود ہو حیات دنیاوی کے ساتھ، تو قرآن تو فیصلہ کرتا ہے کہ پھر فیصل پیغمبر ہوگا. لتحکم بینہم، یہ پیغمبر کا منصب ہے. پیغمبر حیات دنیاوی کے ساتھ زندہ موجود ہو. قرآن کہتا ہے کہ اذا کنت فیہم فاقمت لہم الصلاۃ، میرا پیغمبر جب آپ ان کے اندر موجود ہوں، فاقمت، بس آپ ان کو نماز پڑھائیں. مسجد نبوی کے امام اور ہوں اور آپ کے مصلی کے وارث اور ہوں بھی آپ حیات دنیاوی کے ساتھ زندہ. ایک مولوی کہہ رہا تھا کہ یہ جو قبر میں نماز ہے نا، یہ ہے تلذذی. کیا ہے یہ عبادت؟ کیا ہے؟ بولو یہ سمجھو ذرا، کیا ہے؟ تلذذی. میں نے کہا اچھا تلذذی جہاد کیوں نہیں؟ یہ مسئلہ آپ ذرا حلال بیان کرو. تلذذی صرف نماز ہے؟ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین، قرآن کہتا ہے میرا پیغمبر جاہد الکفار والمنافقین، اور قرآن کہتا ہے ذکر بالقرآن بلغ ما انزل الیک من ربک. یہ تلذذی دعوت کیوں نہیں؟ تلذذی تذکیر بالقرآن کیوں نہیں؟ قرآن تلذذی کیوں نہیں بیان کرتے؟ امت کو دعوت کیوں نہیں تلذذاً دیتے؟ جہاد میدان جہاد میں تلذذاً جہاد کیوں نہیں؟ حالانکہ جہاد کا وہ مزہ ہے جو جنت میں بھی نہیں، شہادت کا وہ مزہ ہے جو جنت میں بھی شہید نہیں کہتا ترد ارواحنا فی اجسادنا حتی نقتل فی سبیلک مرۃ اخرى. تو معلومات ہے شہید نو او چس جنت ہی نہیں آئی جڑی شہادت دے وقت آئی ہے، اس لیے وہ کہہ رہا ہے کہ نقتل فی سبیلک مرۃ اخرى. تو میرا سوال یہ ہے
کہ صرف نماز تلذذی ہے، نہ روزہ تلذذی ہے، نہ جہاد تلذذی ہے، نہ تبلیغ تلذذی ہے، پیغمبر دنیاوی حیات کے ساتھ زندہ ہوں، پھر مبلغ پیغمبر ہے، بلغ ما انزل الیک، یہ پیغمبر کی ذمہ داری ہے، حرض المؤمنین علی القتال۔ حیران ہوں، کمانڈر اور بنائے ہوئے ہیں، مبلغ اور بنائے ہوئے ہیں، نصاب اور بنائے ہوئے ہیں، کتابیں اور بنائی ہوئی ہیں، اور رٹا لگا ہوا ہے کہ ہیں بھی زندہ اور ہے بھی حیات دنیاوی کے ساتھ زندہ۔ عجیب بات ہے۔ انک میتم وانہم، وہ مولوی کیا کہہ رہا تھا؟ یہ میت کیا ہے؟ مصدر۔ سبحان اللہ۔ علماء کی عدالت میں مسئلہ ہے، میں اب عرض کچھ نہیں کر سکتا۔ اور پھر کیا کہتا ہے دوسرا؟ شیوخ الحدیث کو کہتا ہے کہ مصدر میں دوام اور استمرار ہوتا ہے۔ ہم نے تو پڑھا تھا حدوث ہوتا ہے، پتہ نہیں علم نحو بھی بدل گیا، علم صرف بھی۔ امام سیبویہ اگر ہوتا ان کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیکنے کو، وہ فخر سمجھتا کہ کیسے لائق آئے ہیں، نحو میں بھی اجتہاد، لغت میں بھی اجتہاد ہے، بھی مصدر میں ہے بھی دوام و استمرار۔ اور پھر اگلا استدلال کہتا ہے انا کا میتون، انا کا میتون بکھرا کیوں ذکر کیتا ہے؟ انا میتون بکھرا کیوں ذکر کیتا ہے؟ معلوم ہویا پیغمبر دی موت اور ہے تو امتی دی موت اور ہے۔ توجہ ہے؟ بکھرا کیوں ذکر کیتا ہے؟ میں نے کہا اللہ پاک کو پتا تھا کہ جہاں کٹھا آئے گا تو یہ بے ایمان کہیں گے ہم تو نبی پاک کی بات کرتے ہیں۔ کٹھا نہیں ذکر کیا، انکم بعد ذالک لمیتون، اب کٹھا آیا ہے نا، ثم انکم یوم القیامت تبعثون، تو یہ باندر ٹپکولیاں جب کٹھا آیا تو کہتے کیا ہے جی ہم تو انبیاء کی بات کرتے ہیں، یہ تو عام کے بارے میں ہے۔ اللہ نے بکھرا کر کے ذکر کیتا ہے جو صحیح مکالا ہوئے۔ تو توجہ ہے؟ علیحدہ کیوں ذکر کیا؟ اللہ کو پتا تھا جب کٹھا ذکر کروں گا تو یہ کہیں گے ہم تو جی صرف نبی پاک علیہ السلام کے قائل ہیں، اوروں کی بات تو نہیں، یہ تو اوروں کے بارے میں ہے۔ جہاں انک لا تسلم ہوتا کٹھا آیا ہے نا، مانتا بمسلم من فی القبور کٹھا آیا ہے نا، انکم بعد ذالک لمیتون کٹھا آیا ہے نا، اذا النفوس زوجت کٹھا آیا ہے نا۔ یہ سارا جب کٹھا آیا کہتا ہے بکھرا کیوں نہیں ذکر کیتا؟ تو جڑے بکھرا آ گیا ہونا دے کٹھا کیوں نہیں ذکر کیتا؟ کوئی توجہ ہے؟ باقی جہاں پر تو علم معنی والے بھی تڑپ جائیں گے، ایک لفظ کا دو دفعہ ذکر آ جائے تو پھر بکھرا ہو سی۔ وَالَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهٌ وَفِي الْأَرْضِ، کہ مطلب آسمانوں کا الہ اور ہے اور زمین کا الہ اور، ذکر تو دو دفعہ آ گیا۔ فِي السَّمَاءِ إِلَٰهٌ وَفِي الْأَرْضِ نہیں آئی باؤ، بولتے کیوں نہیں بھائی؟ جن کو پتا ہے وہ تو بولے، آگے چلے۔ تو انا کا میتون انہم میتون، وہاں پر بھی باؤ ہے۔ اب مان اثنین الہین اثنین، مان پتہ پیسے ویسے بھی سینکڑوں مانتا ہے، ایسے پردے دیے ہوئے ہیں۔ تو کہہ دے آسمانوں کا الہ اور ہے اور زمین کا الہ اور ہے، کہہ ذرا۔ باقی اکابر کو تو نہیں مانتا۔ ایک مولوی صاحب کہہ رہا تھا مماتی برادری پر اود پہاڑ جتنا بوجھ ہے نا، کہ بہت کم ڈالا ہے، پھر تو اود پہاڑ کا بھی بالکل وزن نہیں۔ کہتے اس کا جواب دیں گے تو میں سوال کروں گا، انا کا میت بکھرا، انا میتون بکھرا، یہ علیحدہ کیوں ذکر کیا؟ میں کہ اسے آج سے اللہ پاک ذکر کیتا ہے تو ساجے جے بےایمانہ صوفیاں دا پتہ ہے جو کٹھا ہے نا کوئی نہیں مننا، اس سے اللہ بکھرا کر کے ذکر کیتا ہے تاں جو یہ ضدی بھی من گنے۔ توجہ ہے؟ میرا بھی ایک سوال ہے، یہ انا کیوں ذکر کیا ہے؟ کل میں نے ذکر کیا تھا انا نحن نزلنا الذکر، وہاں پر آئی تھی تاکید، اور میں نے مسئلہ سمجھایا ہے تاکید آتی ہے کس کے مقابل؟ منکر کے۔ تاکید کس کے مقابل آتی ہے؟ جہاں اللہ نے انا کا میتن بکھرا بھی کیتا تے انا بھی نال لایا تے جملہ اسمیہ بھی نال لایا تے صفت مشبہ بھی نال لائی تے انا کا میتن علیحدہ بھی کیا۔ یہ کیوں کیا؟ تو آپ کے تو صرف شٹل ہیں،
सुन, रूहुल मानी उठा के देख लेना, वहां सैयद महमूद आलूसी ने लिखा है कि आपकी चूंकि शान बहुत बुलंद थी, इसलिए कोई पागल कह सकता था कि आपकी शायद मौत ना आए या आप मौत से पाक हों, तो उस कायम मकाम मुतरद्दिद को या जो इनकार कर सकता था, मकाम इनकार हो सकता था, उसको मुनकर की जगह पे खड़ा करके अल्लाह फरमाते हैं इन्ना का मय्यतुम व इन्नहुम मय्यतुन। एक और मुहक्किक उठा है, उसने कहा है देखें ये आयत जब नाजिल हुई तो आप जिंदा थे या मय्यत थे? तो आगे से मौलवी कहते हैं जी आप जिंदा थे, लिहाजा वो कहता है फिर तो ये आपकी हयात की दलील हुई ना, नारे तकबीर जी। अब इस तरह के जब बरूपी कौम को मिल जाएं, इस तरह के फराडी और मुहर्रिफ मिल जाएं, खुदा की कसम मुहर्रिफीन तौरात में भी ऐसी मिसाल नहीं मिलती। अब जरा अंदाजा करें, यहूदियों में ये मिसाल नहीं मिलेगी, यकीनन नहीं मिलेगी। अब एक अकली ढकोसला क्या कि जब आयत नाजिल हुई थी तो उस वक्त आप जिंदा थे कि मय्यत थे? जी जिंदा थे। आगे बेचारी अवाम होती है तो कहते फिर तो जी आपकी हयात की दलील हुई ना। अच्छा, कुरान कहते हैं इन्न सात आतियातुन ला रैब फीह, क़यामत आने वाली है। जब ये आयत नाजिल हुई क़यामत आ चुकी थी, तो फिर ये आयत तो क़यामत के ना आने की दलील हुई ना। ये है मुहक्किक। और उल्टा कहते क्या, इशाती अपनी तरफ से माना करते हैं। कभी शर्म होती, हया होता इनके अंदर तो कुरान पाक की तहरीफ से तो बचते, और जालिमों हमारी जिद के अंदर आकर खुदा की किताब का मतलब बिगाड़ते हो। मन फस्सर अल कुरान बिरायही बल जतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, जो कुरान पाक का मतलब अपनी तरफ से बयान करे, बिगाड़े, अल्लाह के महबूब फरमाते हैं वो जहन्नमी है। हजरत सिद्दीक जैसा आदमी कहता है अगर कुरान को मैं अपने मतलब और अपनी मर्जी से कशीद करूं, माने बयान करूं, अय्यो समाइन तुजिल्लोनी व अय्यो अर्ज़िन तुकिल्लोनी, कौन सा आसमान मुझ पर साया करेगा, कौन सी जमीन मुझे जगह देगी। लेकिन ये वो लोग हैं जिनके दिल में जरा खौफ खुदा नहीं, जरा कौम का हया नहीं, किसी के इतराज का हया नहीं, ये भर भर के जाहिल हैं, अंदर से जाहिल, बाहर से जाहिल, और लेबल कुछ और लगाया हुआ है। अब कहता क्या है, ये तो क्या हुई जी, ये तो आपकी हयात की दलील हुई। हत्ता कि गुजरावाला में एक मुहक्किक की वो तकरीर भी मौजूद है, वो जो मुर्दा मर गया था, दौरान चैलेंज कर रहा है इशाअतुत तौहीद वालों को, और वहां अल्लाह ने पुट्ठा कर दिया उसको। और इसकी मिसाल तो कादियानी धर्म में भी नहीं मिलती जो उसके साथ हशर हुआ है। और मैंने कहा ये कमाल है हमारे अकाबिर का, जो उन्होंने सारी जिंदगी तौहीद बयान की है। मन आदली बलियन फकद आसनतुहु बिल हर्ब, उनको बक बक किया, अल्लाह ने स्टेज पर पकड़ा, और ये गिरफ्तें कभी कभी होती हैं। वरना फिरौन कितना हजरत मूसा को इज़ा देता रहा, अल्लाह ने ढील दी है। उमली लहुम इन्ना कैदी मतीन, अबू जाल को भी ढील दी, बड़े बड़े काफरों को ढील दी, लेकिन कभी कभी अल्लाह फौरन भी पकड़ता है। उस बेईमान को फौरन पकड़ दिया। और अब वो कहता क्या है कि नीलवी शाह साहब ने कहता है बड़ी गुस्ताखी ये की है कि उन्होंने लिखा है हजरत रशीद अहमद जंजोही। क्या लिखा है हजरत रशीद अहमद? आप जरा अंदाजा करें, अरबी में इनको कहो गाफ है, गाफ को किससे ताबीर करते हैं? जीम से। और जब अरबी में गंगोई लिखेंगे तो क्या लिखा जाएगा? जंजोही। अब हजरत गंगोई की अपनी किताब है तकरीरे जंजोही, मेरे पास मौजूद है तकरीरे जंजोही। गंगोई की अरबी क्या है? जंजोही। लेकिन ये जो जाहिलों की पार्टी है, जाहिल, पूरा जाहिल मिल्स वाले, ये सारे जो इकट्ठे हैं, कहते कि उसको इतना नहीं पता ना समझे, शायद गाल कढ़िए हजरत गंगोई ने जरा जंजोही लिखा है। हालांकि गंगोई की अरबी क्या थी ये मौजूद है। और अब वो कहते हैं अब जरा आप ईमान से बताएं, मैंने इब्तिदा से कहा था कुरान का वो मतलब लेंगे जो मेरे नबी के सहाबा ने लिया है। हजरत सिद्दीक ने ये आयत क्यों पढ़ी थी सहाबा के मजमा में? हया साबित करने के लिए या वफा साबित करने के लिए? मजमा सहाबा में हजरत सिद्दीक ने क्या कहा था?
من کان منکم یعبد محمدن فإن محمدن قد مات. آگے کیا پڑھا تھا؟ انا کا کیا چیز ثابت کر رہے تھے؟ صحابہ نے اس آیت کو کیا سمجھا؟ یہ حیات ثابت کرنے کے لیے آئی ہے یا موت ثابت کرنے کے لیے؟ اب صحابہ سمجھیں یہ میت ثابت کرنے کے لیے آئی ہے، اور یہ دشمنان صحابہ کہیں نہیں نہیں یہ صحابہ کی فکر ٹھیک نہیں، یہ تو مماتیوں والا فہم ہے، یہ درست نہیں ہے، اور اصل یہ آیت آئی تھی حیات ثابت کرنے کے لیے. تو آپ خود سوچ لیں کہ اصحاب رسول کے مد مقابل رافضیوں کی ترجمانی کرنا. ہم یہی کہتے ہیں اور قرآن پڑھو مانا صدیق والا کرو، مانا صدیقہ والا کرو. اشاعت التوحید کا یہی قصور ہے کہ یہ قرآن پڑھتے ہیں مانا یا صدیق سے لیتے ہیں یا صدیقہ سے لیتے ہیں یا صدیقین سے لیتے ہیں، صادقین سے لیتے ہیں، خیر القرون والوں سے لیتے ہیں. تو اس آیت کا معنی حضرت صدیق اکبر سے لے کر کفایت المفتی تک، یہ حوالے میں نے سارے دکھانے ہیں، ابھی وہ موضوع میں نے نہیں چھیڑا، وہ عنوان دوسرا ہے. تو کفایت المفتی تک سارے لکھ رہے ہیں کہ انا کا میتم و انہم میتون. یہ آیت آئی ہے آپ کی موت والا مسئلہ سمجھانے کے لیے. اچھا ان کو کوئی پوچھے انا کا میتون سے تو پتہ چل گیا کہ زندہ ہیں، اور انا ہم میتون سے کیا پتہ چلے گا؟ وہ مولوی صاحب کہہ رہا تھا کہ انا ہم جو ہے نا، یہ ہم ضمیر سے مراد انبیاء ہیں، یہ جہاں موجود ہیں. ہم ضمیر سے مراد کیا ہے؟ حالانکہ کائنات میں کسی ایک مفسر نے یہ نہیں لکھا. جس اس دجال کا دجل ہے، جھوٹ بولتا ہے، کہتے ہیں ہم ضمیر کا مرجع کون ہے؟ انبیاء. الٹا الزام کیا دیتے ہیں؟ اشاعتی معنی اپنی طرف سے کرتے ہیں. اب ذرا دیکھیں پورے قرآن کی تعریف کرتے ہیں، کبھی کدھر سے کبھی کدھر سے. اس انا ہوم کی ضمیر کا مرجع کفار اور مشرکین جو آپ کی موت کا تانا مار رہے تھے. اللہ نے فرمایا میرے پیغمبر موت تجھ پہ بھی آئے گی، موت ان پر بھی آئے گی. جو تیرے دشمن ہیں، جو کافر ہیں، تو ان پر بھی موت آئے گی. یہ سارے مفسرین لکھ رہے ہیں. پتہ نہیں یہ کس جہان کے بسنے والی مخلوق ہے، مجھے نہیں سمجھ آئی. اور بورڈ تو بڑے بڑے ہیں، القاب تو بڑے بڑے ہوتے ہیں، لیکن جب چلتے ہیں میدان ویسے تو کہتے ہیں ہمارے پائے کا عالم کوئی نہیں ہے، پتہ نہیں کل ہی جمع ہے. کوئی کہتا ہے میں نے اتنے نلکوں کا پانی پیا ہے، اتنے ملکوں کا سفر کیا ہے، فلاں فلاں میرے فلاں عمر ہو گئی ہے، میں نے یہ کیا ہے وہ کیا ہے، ساری چٹی دھوپتے کی تھی ہے. ہاں بھائی دیکھو وہاں پر اب مسئلہ چل رہا ہے. انا کا میتن ہم جو معنی کرتے ہیں وہ معنی صدیق کی زبان سے آیا ہے. وہاں پر ایک اور ڈنڈی ماری، کہتے ہیں مولوی امین اکاڑوی کہتے ہیں، اور یہ ساری پارٹی جتنی جہلوں کی ہے وہ کہتی ہے اشاعت التوحید والے آدھا خطبہ پڑھتے ہیں ابو بکر صدیق کا، پورا خطبہ نہیں پڑھتے. اور ہم پورا، میں نے ایک دن پوچھا پورا کیسے ہے ذرا ہمیں بتائیں. کہتے ہیں ہم ماسٹر امین نے لکھا ہے کہ اشاعت التوحید والے پڑھتے ہیں نا من کان منکم یعبد محمد، اصل میں خطبہ ہے لا یجمع اللہ علیک الموتتین، وہ خطبے کا حصہ ہے. اور وہ کیا ہے؟ ماسٹر امین کہتے ہیں اصل میں مسئلہ یہ تھا کہ سارے قبر میں زندہ ہو جاتے ہیں نا، وہ سدی والا مذہب جو پہلے میں نے بیان کیا، قبر میں روح آتی ہے نا تو انبیاء باقیوں کو پھر موت آ جاتی ہے. لیکن لا یجمع اللہ علیک الموتتین کا مطلب ہے پھر انبیاء کی روح چونکہ نہیں نکلتی نا، انبیاء کو پھر قبر والی موت نہیں آتی. تو یہ ہے لا یجمع اللہ علیک الموتتین. یہ تو میں نے جب لکھا نا بھائی حقیقت یہ ہے کہ جہالت ناچ رہی ہے، صرف رہتی تو کوئی اتنی بات نہیں تھی، ناچتی ہے ان لوگوں میں. میں نے کہا دنیا کا کوئی عقل مند آدمی جس کو اللہ نے حیا دی اور حیا سالم ہو، بخاری شریف سے خطبہ صدیق اکبر کے یہ لفظ نکال کے دے. خواہ جھوٹ بولنا ہے. اچھا یہ لفظ حضرت صدیق نے کہے تھے حجرہ مبارکہ میں، اور حجرہ میں خطبہ دیا تھا. حدیث میں حجرہ میں آپ نے بوسہ دیا اور فرمایا طبتا حیم واہ میت کہنا گستاخی ہے. یہ ایک یہاں کا غیر محمدی ہے. یہ ایک دفعہ چلا گیا تلا گنگ میں، اس نے کہا جو نبی کو میت کہے اس کا دل دماغ مردہ ہے، اس کا دل مردہ ہے،
اس کا یہ پھوٹے تو ایسی مارتے ہیں نا آنکھیں بند کر کے. تو میں نے کہا پتر تو سب سے پہلے نبی پاک علیہ السلام کو میت خدا نے کہا ہے یا پھر صدیق نے کہا ہے؟ طبت حیم با میتا، یہ بخاری ہے. تو میں نے کہا تو کہتا ہے میں باحیاتی ہوں، آئندہ تو خمینی کی نسل کہلایا کر. صدیق پہ فتویٰ لگانے والا وہ مسلمان کا بچہ نہیں ہوتا، وہ خمینی ہوتا ہے. کون ہوتا ہے؟ خمینی سمجھتے ہو؟ ایرانی ہوتا ہے، ایرانی، کالا ایرانی. لیکن ان کو ذرا حیا نہیں. اب بھی کہتے ہیں کسی کسی مقام پر جو میت کا ہے اس کا دل دماغ مردہ. تو میت کس نے کہا موت کے بعد؟ بخاری اٹھا طبت حیم با میتا، ام المومنین نے کہا، ابن عباس نے کہا، بخاری ہے. حضرت فرماتے ہیں انا ابا بکرن، ام المومنین بھی ابن عباس بھی، انا ابا بکرن قبل النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو میتن، وہو میتن. حضرت ابو بکر صدیق نے نبی پاک علیہ السلام کو بوسہ دیا بہوبا میتن، اس حال میں کہ آپ کیا تھے؟ میت تھے. کون کہنے والی؟ ام المومنین سیدہ طاہرہ. کون کہنے والا؟ ابن عباس. یہ بخاری ہے. اور ابن ماجہ اٹھا حضرت علی نے آپ کو غسل دیا. غسل کے بعد منظر بیان کرتے ہیں میں غسل دے کر کل تو طبت حیم و میتا، میں نے کہا یا رسول اللہ آپ زندہ تھے تب بھی پاک تھے، اب میت ہو تب بھی پاک ہو. کس نے کہا؟ حضرت علی نے کہا ہے. اور اسی طریقہ سے امام بخاری نے باب قائم کیا ہے صحیح بخاری کے اندر تقبیل المیت، باب تقبیل المیت اور دخول علی المیت اذا ادرج فی اکفانہ. یہ بخاری کا باب ہے. نیچے حدیث لایا ہے. امام بخاری کہتے ہیں جب میت کفن کے اندر ہو تو اس کے پاس آنا جائز ہے. دلیل کیا ہے؟ امام بخاری لے کر دلیل آ رہے ہیں نبی پاک علیہ السلام میت، آپ کی میت کفن میں تھی اور ابو بکر صدیق تشریف لائے تھے. ابو داؤد اٹھا باب الاضحیۃ عن المیت، میت کی طرف سے قربانی کرنا جائز ہے. ابو داؤد کہہ رہا ہے، امام ابو داؤد فرماتے ہیں آپ میت ہیں، آپ کی طرف سے قربانی کرنا جائز، تو ہر میت کی طرف سے قربانی کرنا جائز. امام ابو داؤد میت کہتے ہیں، امام ترمذی میت کہتے ہیں، امام ابو داؤد اپنا بخاری رحمہ اللہ بار بار میت کہتے ہیں، صدیق اکبر میت کہتے ہیں، ابن عباس میت کہتے ہیں، حضرت عائشہ میت کہتی ہے. اور تمام صحابہ کرام پوری بخاری مسلم سیاہ ستہ اٹھا، کہیں کہتے ہیں توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں کہتے ہیں قبض النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں کہتے ہیں لا یجابرنا، کہیں کہتے ہیں خرج من الدنیا، کہیں کہتے ہیں فارق الدنیا. نبی کے سارے صحابہ متعین کر رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت بھی آئی، موت کے بعد آپ میت بھی ہوئے، میت کے بعد آپ دنیا میں رہ بھی نہیں، پوری دنیا سے جدا ہو گئے. خرج من الدنیا. پتہ نہیں عقل کے اندھوں کو نہ بخاری نظر آئے، نہ ابن عباس کی بات نظر آئے، نہ ابن مسعود کی بات نظر آئے، اور نہ نبی کے صحابہ کو مانے، نہ محدثین کو مانے، حتیٰ کہ بابا سجوتی بھی لکھ گیا ہے